ٹی ایف اجلاس کے آئندہ اجلاس میں نام گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے پاکستان نے سفارتی ڈپلومیسی تیز کر دی ہے۔ 20 جنوری کو ہونے والے اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے ووٹنگ متوقع ہے۔ ایف اے ٹی ایف کا اہم اجلاس 20 جنوری کو طلب کر لیا گیا۔ پاکستان نے گرے لسٹ سے نام نکالنے کے لیے سفارتی ڈپلومیسی تیز کر دی۔ پاکستان نے ایف اے ٹی ایف کے رکن ممالک سے رابطہ شروع کر دیے۔ وزیر اقتصادی امور رابطوں کی خود نگرانی کر رہے ہیں۔ ایف اے ٹی ایف اجلاس میں 18 رکنی پاکستانی وفد شرکت کرے گا۔ ایف اے ٹی ایف اجلاس میں پاکستان کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا۔ پاکستان اکتوبر سے جنوری تک 27 شرائط پر عمل درآمد رپورٹ پیش کرے گا۔ پاکستان 650 صفحات پر مشتمل رپورٹ پہلے ہی ایف اے ٹی ایف کو بھجوا چکا ہے۔ یہ رپورٹ 16 فروری سے شروع ہونے والے پیرس اجلاس میں زیر غور لائی جائے گی۔ پیرس اجلاس میں پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنے کے حوالے سے ووٹنگ متوقع ہے۔